أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا او نذرا انما توعدون لواقع. صدق الله العظيم. یہ بات میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ سورہ مزمل کے بعد سے مسلسل آپ آخر تک یہ نمایاں طور پر صورتیں جو ہیں جوڑوں کی شکل میں ملیں گی. منفرد مزاج کی کوئی صورت اب نہیں ہے، یا تین تین کے کوئی علیحدہ سے گروپ. البتہ یہ ضرور ہے کہ دو دو جوڑے مل کر بسا اوقات چار صورتوں کا ایک کانسٹلیشن، ایک خاص جو ہے ترکیب وجود میں آتی ہے. وہ میں جیسا جیسا ہوگا آپ کو بتاتا جاؤں گا. سورۃ المرسلات یہ جو 29 پارے کی آخری سورت ہے، اور سورہ عمّ یتساءلون جو 30 پارے کی پہلی سورت ہے، یہ آپس میں جوڑے کی شکل میں ہے. اس کی 50 آیتیں ہیں، اس کی 40 آیتیں ہیں. اس کی 50 میں سے 40 آیتیں پہلے رکوع میں ہیں، 10 دوسرے رکوع میں ہیں. اس کی 40 میں سے 30 پہلے رکوع میں ہیں، 10 دوسرے رکوع میں ہیں. تو یہ ترتیب وغیرہ بہت اس کے اندر مناسبت ہے. دونوں کا مضمون کھلم کھلا قیامت. اور یہ پورا گروپ جو چلا آ رہا ہے، یہ تو سورہ قاف سے لے کر اور آخر تک جو مکی صورتیں آئیں گی، انذار قیامت، ان سب کا موضوع ہے. یہ تیسری صورت ہے کہ جو اس سٹائل سے شروع ہو رہی ہے. وَالصَّافَّاتِ صَفًّا فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا فَالْمُلْقِيَاتِ ذِكْرًا. یہ سورہ صافات 23 پارے میں آئی تھی، پھر سورہ زاریات آئی، وہ بھی اسی انداز میں. اب یہ تیسری صورت ہے. والمرسلات، سورہ صافات کی قسموں کے بارے میں بالکل یقین کے ساتھ معلوم ہے کہ وہاں مراد فرشتے ہیں. سورہ زاریات کے بارے میں اجماع ہے کہ وہاں ہوائیں مراد ہیں. یہ سورت اس اعتبار سے مشکل ہے کہ اس کی ابتدائی قسموں کے بارے میں مختلف آراء ہیں، ہوائیں بھی اور فرشتے بھی. والمرسلات عرفاً، پہلی تین کے بارے میں تو یوں سمجھئے کہ سمجھا جاتا ہے کہ یقیناً یہ ہواؤں کا معاملہ ہے. وہ ہوائیں کہ جو چلائی جاتی ہیں بڑی آہستگی کے ساتھ، عمدہ طریقے سے، جب سب شروع میں چلتی ہے تو آہستگی کے ساتھ. اور مرسلات، چلانے والا اللہ ہے ان کا، بھیجی ہوئی ہیں ہوائیں، یہ بھیجی ہوئی ہوائیں. فالعاصفات عصفاً، پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ یہی ہوائیں کسی وقت بڑے زبردست جھکڑ اور تیز طوفان کی شکل اختیار کر لیتی ہیں. والناشرات نشراً، اور اسی طرح سے یہی ہوائیں ہیں کہ پھر جو بادلوں کو، بخارات کو اٹھا کر لے کر جاتی ہیں، جو باران رحمت بن جاتے ہیں. فالفارقات فرقل، اور پھر وہ جا کر جو بھی تقسیم کرنا ہوتا ہے، مقسمات امرا جو ہم نے پڑھا تھا، پھر یہ ہے کہ کہیں پر وہ بارش ہو گئی اور کہیں وہ بارش نہیں ہوئی، کہیں بنجر رہ گیا معاملہ اور وہاں کھیتی نہیں ہوئی، اور کہیں چل تھل ہو گیا اور وہاں کھیتی ہو گئی. فالملقیات ذکر، البتہ اس کے بارے میں یہ اختلاف ہے کہ خیال تو یہ کہ یہ بھی مراد وہی ہوائیں ہیں کہ ان کے ذریعے سے وہی بھی جو آتی ہے اور وہ جو لوگوں تک پہنچتی ہے آواز نبی کی، وہ بھی ہوا کے ذریعے ہی سے پہنچتی ہے، میڈیم یہی ہے. لیکن ایک رائے یہ کہ اس سے مراد فرشتے ہیں کہ جو لے کر آتے ہیں ذکر، وہی لے کر آتے ہیں عذراً اور نذراً. اور یہ جو ذکر لاتے ہیں فرشتے، یا تو یہ کہ الزام اتارنے کے لیے، جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں کہ ہم نے رسولوں کو کیوں بھیجا، لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ، لوگوں کے پاس کوئی الزام نہ رہ جائے اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش کرنے کے لیے، کوئی عذر باقی نہ رہ جائے کہ اللہ ہمیں خبردار تو کیا نہیں گئے، ہمارے پاس کوئی نبی تو آیا ہی نہیں. تو عذراً اللہ تعالیٰ کی طرف سے گویا کہ اتمام حجت ہے، اور نذراً خبردار کرنے کے لیے تاکہ وہ جو بھی جاگنا چاہے جاگ لے.
ان ساری قسموں پر جو اب مقسم علیہ ہے, جس چیز پر قسم کھائی گئی, انما توعدون لواقع, جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ واقع ہو کر رہے گی. یہی سورہ زاریات میں تھی, لیکن سورہ صافات اس گروپ سے متعلق تھی کہ جو توحید جس کا مرکزی مضمون ہے, تو مقسم علیہ تھا ان الہکم لواحد, تو یہ فرق ہے. اب اس کے بعد قیامت کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے, فَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ, جب ستارے مٹا دیے جائیں گے, وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ, جب آسمان میں شگاف پڑ جائیں گے, جھروکے بن جائیں گے. اب یہ سب چیزیں جو ہیں ہمارے لیے, یہ در حقیقت کہیں کہیں کوئی بات جدید جو ہماری معلومات ہیں اس کے اعتبار سے کچھ ذرا زیادہ اس کا مفہوم نکھر کر سامنے آ جائے گا, باقی یہ کہ ابھی تک یہ چیزیں جو ہیں متشابہات میں شامل ہیں. وَإِذَا الْجِبَالُ نُسِفَتْ, جب کہ یہ پہاڑ چلائے جائیں گے, اڑا دیے جائیں گے ریت بن کر, اور یہ تحلیل ہو جائیں گے. وَإِذَا الرَّسُولُ أُقِّتَتْ, اور جب رسولوں کیا وہ وقت آ جائے گا جب کہ وہ جو کھڑے ہوں گے گواہی دینے کے لیے, لِأَيِّ يَوْمٍ أُجِّلَتْ, یہ کس دن کے لیے یہ سارا معاملہ کیا گیا تھا, لِيَوْمِ الْفَصْلِ, فیصلے کے دن کے لیے رسولوں کو بھی بھیجا گیا, رسولوں کا پھر وہاں پر پیش ہونا پروزیکیوشن وٹنسز کی حیثیت سے, اپنی اپنی قوموں کے خلاف گواہی دینا کہ اللہ ہم نے تیرا دین ان تک پہنچا دیا تھا, اب یہ جواب دے. یہ سب جو تھا یہ مؤخر کیا جا رہا تھا, کس دن کے لیے, لِأَيِّ يَوْمٍ أُجِّلَتْ لِيَوْمِ الْفَصْلِ, فیصلے کے دن کے لیے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ, اور کیا تم سمجھتے ہو یوم الفصل کیا ہے, وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ, بس اسی میں وہ سب کچھ کہہ دیا گیا, ہلاکت ہے, تباہی ہے, بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. اور ویل کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جہنم کی ایک وادی بھی ہے جس کا نام ویل ہے, جس سے خود جہنم پناہ مانگتی ہے. الم نہلک الاولین, کیا ہم نے پہلوں کو ہلاک نہیں کیا, ثم نتبعہم الاخرین, پھر ہم نے ان کے پیچھے دوسروں کو پچھلوں کو لگا دیا. اب اس میں یہ بھی مراد ہے, ایک نسل آتی ہے ختم ہوتی ہے, دوسری نسل آتی ہے ختم ہوتی ہے, تیسری نسل آتی ہے ختم ہوتی ہے, اور ایک یہ بھی کہ قوم نوح جو ہے ہلاک کی گئی تو قوم عاد کو اٹھایا, پھر وہ ہلاک کی گئی تو پھر قوم ثمود کو اٹھایا. کذالک نفعل بالمجرمین, اسی طرح ہم کرتے رہے ہیں مجرموں کے ساتھ. ویل یومئذ للمکذبین, یہ ترجیحی آیت ہے اس سورت کی, اس میں یہ بار بار تکرار کے ساتھ آئے گا, غالباً آٹھ مرتبہ ہے. الم نخلقکم من ماء مہین, سوچو لوگوں کہ ہم نے تمہیں نہیں بنایا اس حقیر پانی سے, جسے کہا گیا کہ لم یکن شیئن مذکورا سورہ دہر میں, جو قابل ذکر شے بھی نہیں ہے. فجعلناہ فی قرار مکین, پھر ہم نے اس کو رکھ دیا اس نطفے کو ایک بڑے مضبوط قلعے کے اندر, قرار جمع ہوئے جو وال آف یوٹرس ہے رحم مادر کی ماں, وہ بڑی مضبوط ہوتی ہے کہ جو دیوار ہے. فَجَعَلْنَاهُ فِي قَرَارٍ مَّكِينٍ إِلَىٰ قَدَرٍ مَّعْلُومٍ, ایک وقت معین تک کے لیے, ایک اندازے کا کہ جو پہلے سے معلوم ہے طے شدہ ہے. فَقَدَرْنَا, تو ہم یہ سب کچھ کر سکے یا ہم نے وہ اندازہ مقرر کیا. فَنِعْمَ الْقَادِرُونَ, کہ کیا ہی اچھے ہیں ہم قدرت رکھنے والے, اور کیا ہی اچھے ہیں ہم اندازہ مقرر کرنے والے. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ, ہلاکت اور تباہی اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ كِفَاتًا, کیا ہم نے زمین کو نہیں بنا دیا سمیٹ لینے والی, احیاء و امواتا, مردوں کو بھی زندوں کو بھی, زندوں کو بھی سمیٹا ہوا اس نے, زندوں کو پال رہی ہے, خوراک دے رہی ہے, اپنے اندر سے ان کے لیے جو ہے غذا بنا کر لا رہی ہے, اور مردوں کو بھی سمیٹ لیتی ہے اور انہیں تحلیل کر کے اپنے اندر جذب کر لیتی ہے. یہ زمین جو ہے کیسی بنائی ہم نے. الم نجعل الارض کفاتا, احیاء زندوں کے لیے بھی, امواتا مردوں کے لیے بھی. وجعلنا فیہا رواسی شامخاتن, اور ہم نے اس میں ڈال دیے لنگر, بڑے اونچے بھاری پہاڑ. واسقیناکم ماء فراتا, اور ہم نے تمہیں پلایا یہاں سے پانی تسکین بخش. ویل یومئذ للمکذبین, اب یہ سب وہ تذکیر بآلاء اللہ, اللہ کی قدرتیں, اللہ کی نعمتیں, اللہ کے احسانات کے حوالے سے یاد دہانی. انطلقوا الی ما کنتم بہ تکذبون, اب جاؤ اس چیز کی طرف جس کو تم جھٹلاتے رہے تھے, یعنی جہنمیوں کو حکم دیا جا رہا ہے جاؤ جہنم کی طرف. انطلقوا الی ظل ذی ثلاث شعب, چلو ادھر میدان حشر میں بہت دھوپ اور بہت سختی گرمی ہوگی, تو جہنم دور سے ایسے نظر آئے گی جیسے کوئی سائے کی جگہ ہے, اور سائے کی تین بڑی بڑی پھانکیں ہوں گی. انطلقوا الی ظل ذی ثلاث شعب, لا ظلیل, اس میں کوئی سایہ نہیں ہے,
ولا یغنی من اللہب، اور نہ ہی وہ آگ کی تپش سے بچانے والی شے ہے، دور سے نظر آئے گا سایہ، یہ لپکیں گے تیز تیز جائیں گے، انہا ترمی بشرر کل قصر، وہ تو آگ ہے جو اتنے بڑے بڑے انگارے پھینک رہی ہے نکال کر جیسے کہ وہ محل ہوں، کانہ جمالت السفر، یا ایسی چنگاریاں کہ جیسے کہ اونٹ ہوں زرد رنگ کے، ویل یوم ذل المکذبین، ہلاکت اور بربادی اور تباہی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے، ھذا یوم لا ینطقون، یہ ہے آج کا دن جس کے یہ بول نہیں سکیں گے، ولا یوزن لہم فیعتذرون، نہ انہیں اجازت دی جائے گی کہ وہ کوئی بہانے بنائیں اعتذار کریں، کوئی عذر تراشیں، ویل یوم ذل المکذبین، ہلاکت اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے، ھذا یوم الفصل، یہ ہے فیصلے کا دن، جمعناکم والاولین، ہم نے جمع کر دیا تمہیں بھی اور پہلوں کو بھی، فَإِن كَانَ لَكُمْ كَيْدٌ فَكِيدُون، اب اگر تمہارے پاس کوئی چال ہے، کوئی حربہ ہے میرے مقابلے میں تو لاؤ پیش کرو، کیا چال ہے تمہاری، وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، اب دوسرے رکوع کی 10 آیتوں میں پھر اب جو ہے وہ اس کا جو ریورس سائڈ دکھایا جا رہا ہے، اہل ایمان کے لیے پہلے اور پھر دوبارہ آئے گا کفار کی طرف، ان المتقین فی ظلال وعیون، یقیناً جو متقی بندے ہمارے ہیں وہ ہوں گے سائے میں اور چشموں میں، وفواکہ مما یشتہون، اور ایسے پھلوں کے اندر جو انہیں پسند ہوں گے، جن کو کھانے کو ان کی طبیعت چاہے گی، کلو واشربوا ہنیئا، اور ہم کہہ دیں گے کھاؤ پیو مزے سے رچتا پچتا، بما کنتم تعملون، جو عمل تم کرتے رہے تھے اس کے انعام کے طور پر، انا کذلک نجزی المحسنین، اسی طرح ہم بدلہ دیا کرتے ہیں اپنے محسن بندوں کو، ویل یومئذ للمکذبین، ہلاکت اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے، پھر وہ سغل مڑ گیا انہی کی طرف، کلو وتمتعوا، اے کافرو اے مشرکو، اب اس دنیا میں خطاب ہو رہا ہے، کھا لو پی لو، قلیلا، تھوڑی سی دیر کے لیے، ابھی تمہیں دنیا کی زندگی جب تک ہے مہلت ہے، کھاؤ پیو عیش کرو، کلو وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون، یقیناً تم مجرم ہو، ویل یومئذ للمکذبین، وہ دن آنے والا ہے جس دن تمہارے لیے سوائے ویل کے اور کچھ نہیں ہوگا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ، جب ان سے کہا جاتا ہے جھکو تو جھکتے نہیں ہیں، رکو نہیں کرتے، ویل یومئذ للمکذبین فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، تو اب اس قرآن کے بعد اور کس چیز پر یہ ایمان لائیں گے، اگر اب بھی آنکھیں نہیں کھلی تو کب کھلیں گی، سورۃ النبا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اَمَّ يَتَسَاءَلُونَ، اب دیکھیے یہ بہت خوبصورت انداز ہے کہ جب حضور نے خبر دی قیامت آئے گی دوبارہ اٹھائے جاؤ گے تو ایک ہلچل سی مچ گئی کہ کیا کہہ رہے ہیں، جزا و سزا ہوگا، سب کچھ ہوگا، کوئی وہاں چھڑانے والا نہیں ہوگا، تو ایک آپس میں پوچھ گچھ شروع ہو گئی، جو کہہ رہے ہیں محمد کیا کہہ رہے ہیں، یہ بات واقعی صحیح ہے یا کہیں ان کا دماغی توازن جو ہے وہ بگڑ گیا ہے، کیا ہوا ہے، اما کس چیز کے بارے میں یہ آپس میں پوچھ گچھ کر رہے ہیں، ان النبا العظیم، اس بڑی خبر کے بارے میں، قیامت کی خبر بڑی خبر ہے، انھا لعہد الکبر نذیرا للبشر، یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مدثر میں، الذی ہم فیہ مختلفون، جس کے بارے میں کہ یہ کچھ اختلاف رائے میں مبتلا ہو گئے، کوئی کہتا ہو ہی نہیں سکتا، کوئی کہتا ہوگا تو صحیح لیکن ہمارے معبود ہیں بچانے والے ہیں، ہم سے کوئی محاسبہ نہیں ہوگا، ہوا بھی تو بس صرف دوسروں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے، کلا سیعلمون، نہیں یہ جان لیں گے، ان قریب حقیقت ان پر منکشف ہو جائے گی، جیسے سورہ قاف میں ہم نے پڑھا ہے، لقد کنت فی غفلت من ھذا فکشفنا عنک غطاک فبصرک الیوم حدید، تم اس سے بڑے محجوب رہے اور تمہیں یہ نظر نہیں آتا تھا کہ یہ سب کچھ ہونے والا ہے، آج ہم نے تمہارے آنکھوں کے آگے سے پردہ ہٹا دیا ہے، آج نظر آ رہا ہے نا سب کچھ، کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون، کوئی بات نہیں، ان قریب ہی، زیادہ دیر کی بات کیا ہے، ادھر آنکھ بند ہوگی ادھر کھل جائے گی، ظاہر بات ہے کہ ہر انسان کے لیے تو اس حقیقت کے منکشف ہونے کا وقت عین اسی وقت ہے جبکہ وہ قبر میں اتار دیا گیا، عالم برزخ کی پہلی منزلی پر پتہ چل جائے گا حقائق کیا ہیں، کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون الم نجعل الارض مہادا، کیا ہم نے زمین کو ان کے لیے بچھونا نہیں بنا دیا، والجبال اوتادا، اور پہاڑوں کو میخوں کی طرح گاڑ دیا،